جناب کہ میں کام کے کرنے کی ہوں کہ چار لوگوں کو خوشن جنگی کام کرنے میں خوشن نہیں ہے صدر اندر صاحب نبیر اکبر صاحب صدر جناب شیر اندر صاحب بابا جی مقدر دین اور صرف بیس صاحب صدر کیمرہ میں اسوسیشن مجرا والا میاں یاسر جی صاحب یاسر اسلام صاحب میاں بشیر صاحب اور دیگر عوام صاحب کو نہایت جنگی کام کرنے کی خوشن دی کرتے ہیں تقریب کا پہلا نام کرتے ہیں اسلام اسلام اور اسلام سے جس کے لیے میں پی ٹی وی اے ٹی وی اور ہم ٹی وی اور نشوان چینل کے مروز نام کام کو آپ کی نام دلی کے لیے اور دعوت کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب عزیز یادو صاحب تشریف لائیں اور
کیا ہے
سیکھنے لگے وہ ریویو کو اہمیت دیتے ہیں, تو ریویو جو ہوتا ہے وہ کیا ہے ابھی کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ بات کی گئی ہے مل جل کے کام کرنا چاہیے سبھی کو, پیار محبت سے کمپٹیشن بھی کرنا چاہیے. آج کل وہ نئے لڑکے آئے ہیں اور وہ ایسے کمپٹیشن نہ آتے ہیں, وہ جو یہ بابے ہو گئے کیا پتا, تو لیکن باپ باپ بھی ہوتا ہے بیٹا بیٹا بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو جونیئر سے ریکویسٹ ہے میری کہ یار اپنے سینئر کی عزت کیا جائے, اور سینئر سے درخواست ہے کہ یہ آپ کے بیٹے ہیں اپنے جڑے ہوئے بیٹے بھی جو ہوتے ہیں نا وہ بھی بات کے لیے کرتے ہیں غلطیاں کرتے ہیں معاف کرتے ہیں آپ, تو آپ نے جو وہ جونیئر آئے کیمرہ
کمپنی بنائی ہے میں سب کیا اس سے کاروبار کا کوئی کرنے ہوگا ہم لوگوں کو چار سو روڈ بنائی ہے فوٹو کرافٹ ڈانس ایسوسی ایشن چار سو روڈ اس پہ جو بھی یونین آپ سے یونین لے کر کے ہم کیونکہ ہم نے تو بہت کام کر لیا ہے اب ان کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے تو میں آپ لوگوں سے بھی یہی درخواست کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ میرے سب سے کام کیجیے گا آپ کا کاروبار خود مخصوص کیجیے گا Yeah.
لوگوں کے فیملی ممبرس بن جاتے ہیں جب آپ کیمرے لیں گے، ان کی تقریبات میں جاتے ہیں، خواتین کے حصہ میں جاتے ہیں، تو شاید اس پورشن میں فیملی کے لوگ بھی نہیں جا رہے ہوتے جہاں پہ آپ جا رہے ہو۔ تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ اپنے شاگردوں کو بھی بتائیں، خود بھی اس پہ عمل کریں۔ جب آپ فیملی کے ممبر ہو تو پھر فیملی کی عزت کا کیا رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ آپ کے شعبہ کی کامیابی انہوں نے یہ ایک غیر قانونی اور غیر اخلاقی
غیر اخلاقی کام ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سراسر تمام کشمیریوں کے ساتھ ایک بڑی زیادتی ہے، ایک بڑا ظلم ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ظلم زیادہ دیر قائم رہ نہیں سکتا۔ یہ ہمارے سامنے یہ دوسری مثال ہے، دوسری مثال پہلی فلسطین، جس طرح سے انہوں نے فلسطین کے ساتھ کیا، اور دوسرا ہم کل سے دیکھ رہے ہیں جو کچھ کشمیر میں ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پاکستان عطا کیا ہے، اور اگر اب بھی ہم نے اپنی صفوں میں اتحاد پیدا نہ کیا اور اپنے آپ کو بہتر نہ کیا تو معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ جو پاکستان دو مسلمانوں کے ساتھ جو ہے نا انٹرنیشنلی ہو رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام مسلم ممالک کے سربراہان کو بیٹھ کے ساتھ جوڑ کے بیٹھنا چاہیے، اپنا اپنا مفاد کو سائڈ پہ رکھ کے تمام امت کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ تسلسل ہے نا، تسلسل کسی بھی چیز میں تسلسل نہ رہے تو جو ہے نا جو فوائد ہے نا فوائد وہ حاصل نہیں ہوتی۔ اس خوبصورت حال میں جو جہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی رینوویشن جو ہے نا ہم نے کی تھی، اس میں اے سی لگنے ہیں، لیکن یہ ایک منصوبہ بیچ میں رہ گیا، اس لیے ایک ہزاروں لوگوں کو چھوڑ دیا گیا۔ دوسرا، میں تمام کاموں کی تیاریوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ایک ورلڈ بینک کا منصوبہ تھا جس میں دو سال سے ہم کوشش کر رہے تھے، وہ اللہ کے فضل سے ہمارا منصوبہ منظور ہو گیا ہے۔ اس میں سارے شہر کا جو ہے نا واٹر سپلائی، سارے شہر کا نیا واٹر سپلائی اللہ کے فضل سے، اللہ کے فضل سے وہ ڈلنے ہیں، اور سیوریج جو ہے نا جہاں پہ سیوریج میں نکائش ہیں، پائپ ٹوٹا ہے، جو ہے نا کوئی بھی معاملہ ہے تو وہ پوری پوری لائن نہیں ڈلے گی۔ میں سمجھتا ہوں یہ دونوں ہی ہمارے شہر کے گلیلا مسائل ہیں جن کی وجہ سے ساری ہماری صفائی جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہوتی ہے، اور پانی چونکہ سب سے ضروری چیز ہے، اور اگر پانی صاف نہ ہو تو بے شمار بیماریوں کا سبب بن رہا ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے کہ وہ سکیمیں اب منظور ہو گئی ہیں، ان کے کیسے شفٹ ہو جائیں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ جو ملازمین ہیں وہ اس کا صحیح استعمال کریں گے، اس کو اس کام کے لیے کام کو اچھے طریقے سے کروائیں گے تاکہ جو ہے نا اس کے متاثر نہیں ہو سکے۔ میں ایک دفعہ کے نو مدعے کہنا میں ایسوسیشن کا مبارکباد پیش کرتا ہوں، ان کا اکیلا کچھ کوئی کچھ نہیں ہے، جو دنیا میں سب سے زیادہ تنخواہ دینے والا آدمی ہے نا، اس کو جب انٹرویو دے رہا تھا میں گوگل پر، اس نے پوچھا کہ کیا تمہاری کامیابی ناکامی کیا ہے، اس نے کہا کہ میں بڑی محنت کرتا تھا، بڑا میں کام کرتا تھا، لیکن میں مجھے کامیابی نہیں ہوئی۔ پھر جب میں نے سوچا تو جو ہے نا میں اس زندگی میں پہنچا کہ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا، جب تک میں ٹیم ورک بنا کے کام نہیں کروں گا، ٹیم ورک ٹیم کو ساتھ لے کے کام نہیں کروں گا میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ آج جو دنیا کا سب سے زیادہ تنخواہ دینے والا آدمی ہے، ٹیم کو ایک دن کی تنخواہ دیتا ہے، اس لیے اکیلا کچھ نہیں ہے۔ آپ فوکس رہیں گے، آپ میں یونٹی رہے گی، کوئی آپ کا کچھ نہیں کرا۔ صاحب، احمد صاحب، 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 صاحب،
اپنے کسٹمر کا جانا پڑتا ہے کہ وہ
ارشد رشید کو جیل پیش کریں. اب میں سکھائی جماعت کے بعد ماسٹر صاحب سے ہم سب سے